فنڈز کی کمی علم کی شمع بجھانے لگی، مختلف اضلاع میں قائم غیر رسمی اسکول بند ہونا شروع، محکمہ لیبر کی جانب سے غیر رسمی اسکولوں کے کروڑوں روپے کے فنڈز روکے گئے۔ سابق دور میں مزدور بچوں کو اسکول میں داخل کروانے پر غیر رسمی اسکولوں کے اساتذہ کو فی بچہ 5,050 روپے اور یونیفارم کے لیے سالانہ 1,250 روپے دینے کا اعلان کیا گیا۔ حکومت بدلتے ہی غیر رسمی اسکولوں کے اساتذہ کو پیسے نہ مل سکے۔ اساتذہ کا کہنا تھا کہ ایک سال سے بچوں پر اپنے پاس سے پیسے خرچ کیے، اب حکومت کی جانب سے واجبات کی ادائیگی کے منتظر ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ محکمہ لیبر نے منصوبہ ختم کر دیا، جس کے باعث ہزاروں بچوں کا مستقبل خطرے میں پڑ گیا ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔